आजकल इंटरनेट की वबा आम हो गई है। इसके ज़रिए फहश वीडियोस देखी जाती हैं। इसमें नौजवान लड़कों और लड़कियों की बड़ी तादाद मुब्तला है। मोबाइल पर राब्ते आसान हो गए हैं और मल्टीमीडिया मोबाइल के ज़रिए बातचीत करना, सुनना और देखना सब आसान हो गया है। ऐसी सूरत में चंद सवालात पैदा होते हैं। जो पहला सवाल पैदा होता है वो ये, किसी लड़के या लड़की का किसी नामहरम से दोस्ती करना और मोबाइल पर से रब्ता रखना और बातचीत करना शरीयत की निगाह में कैसा है। और जो दूसरा सवाल पैदा होता है वो ये, किसी नामहरम से इस हद तक दोस्ती बढ़ जाए कि गलत तस्वीरों का तबादला हो, शहवानी जज्बात को भड़काने वाली बातें हों, तो क्या ये अमल जिना के मुतरादिफ होगा और इस पर वैसा ही गुनाह होगा जैसे अमले जिना अंजाम देने पर होता है। जो तीसरा सवाल पैदा होता है वो ये, किसी दीनी जमात से जुड़ा हुआ नौजवान लड़का या लड़की ये हरकत अंजाम दे और दूसरे शख्स को इसका पता चल जाए तो वो इसे छुपाए या जिम्मेदार को बता दे। जो चौथा सवाल पैदा होता है वो ये, माँ बाप को पता चल जाए तो वो इस्लाह के लिए क्या तदबीर इख्तियार करें। जो पांचवा सवाल पैदा होता है वो ये, अगर ये हरकत किसी शादीशुदा मर्द या औरत से सरजर्द हो तो क्या ये अमल इस दुआजी जिंदगी में बेवफाई शुमार होगा और क्या इसकी बुनियाद पर भरोसा टूटने की वजह से तलाक का मुतालबा या हुला जायज़ होगा। मज़कूरा सवालों के जवाब कुछ इस तरह से हैं। मौजूदा दौर में इंटरनेट ने बुराइयों के दरवाजे खोल दिए हैं और इस पर हर तरह की फहश और गंदी चीज़ें, फ़ोटो, वीडियो, फिल्में वगैरह मौजूद हैं। मल्टीमीडिया मोबाइल में इंटरनेट की सहूलत लाजमी होती है और सर्विस प्रोवाइड करने वाली कंपनियों ने बहुत ज़्यादा मराद दी हैं। चुनांचे मोबाइल का एक बटन दबाते ही हर तरह के मवाद तक रसाई मुमकिन हो जाती है और कोई भी चीज़ देखी या सुनी जा सकती है। इस सूरत हाल ने नौजवान लड़कों और लड़कियों को बहुत ज़्यादा बिगाड़ दिया है। इनकी बड़ी तादाद मोबाइल में घंटों मसरूफ़ रहती है और इसके ज़रिए फहश वीडियो देखने का उन्हें शौक लग जाता है। मोबाइल के ज़रिए एक दूसरे से रब्ता आसान हो गया है। चुनांचे स्कूलों और कॉलेजों में तालीम हासिल करने वाले तलबा और तालिबात और दूसरे लड़के और लड़कियां भी बेतकल्लुफ़ एक दूसरे से राब्ते में रहते हैं और इनकी दोस्तियां बसा औकात इतनी बढ़ जाती हैं कि वो आपस में फाहिश बातें और गंदे काम करने लगते हैं। नई नस्लों को इंटरनेट के बुरे असरात से बचाना मौजूदा दौर की सख्त ज़रूरत है। इसी पसे मंज़र में दरियाफ्त किए गए सवालात के जवाबात दर्ज झैल हैं। जो पहला सवाल किया गया उसका जवाब कुछ इस तरह से है, शरीयत ने मर्दों और औरतों और लड़कों और लड़कियों के दरमियान राब्ते की हदूद मुतय्यन की है और इनकी पाबंदी की सख्त ताकीद की है। नामहरमों का एक दूसरे से मिलना जुलना, बातचीत करना, तन्हाई में रहना, घूमना फिरना और खुशगपियाँ करना जायज़ नहीं है। अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, कोई मर्द किसी औरत के साथ इसके महरम के बगैर तन्हाई में ना रहे। यही हुक्म मोबाइल और इंटरनेट के ज़रिए किसी राब्ता रखने और बातचीत करने का भी है। कोई ज़रूरी मामला हो, मसलन दीन की कोई बात पूछनी हो, शरीयत का कोई हुक्म दरियाफ्त करना हो या तालीमी उमूर में कोई रहनुमाई लेनी हो तो गुंजाइश हो सकती है, लेकिन इसके अलावा बातचीत करना, ताल्लुक़ बनाना और दोस्ती रखना जायज़ नहीं है। और जो दूसरा सवाल है उसका जवाब कुछ इस तरह से है, एक ख़ास उम्र बुलूगत तक पहुँचने के बाद हर इंसान में सनफ़ी जज्बात परवान चढ़ने लगते हैं। कोई औरत हो या मर्द, वो सनफ़े मुखालिफ की तरफ कशिश महसूस करता है। ऐसा होना फितरी है, लेकिन शरीयत इस जज्बे को कंट्रोल करने और उसे जायज़ हदूद में रखने की ताकीद करती है। किसी मर्द और औरत के दरमियान जिनसी ताल्लुक़ के लिए निकाह शर्त है। इसके बगैर इलानिया या खुफिया किसी तरह का ताल्लुक़ जायज़ नहीं है। मर्दों और औरतों दोनों के बारे में कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, ताकि तुम इन औरतों के मुहाफिज बनो, ना ये कि आज़ाद शहवत रानी करने लगो या चोरी छुपे आशनाइयाँ करो। सूरह निसा में अल्लाह ताला का इरशाद है, ताकि वो औरतें हिसारे निकाह में महफूज होकर रहें, आज़ाद शहवत रानी ना करती फिरे और ना चोरी छुपे आशनाइयाँ करें। दिल में बुरे ख्यालात का पैदा होना पसंदीदा नहीं है। शैतान के बहकावे से अगर बुरे ख्यालात पैदा हों तो उन्हें झटक देना चाहिए, लेकिन इसके नतीजे में अगर कोई अमली इक़दाम किया जाए तो ये गुनाह है। किसी नामहरम की गलत तस्वीरें या वीडियो देखी जाए और उससे हाथ मिलाया जाए और मोबाइल पर इससे शहवानी बातें की जाएं, ये सब काम हराम है, इसलिए कि ये बड़े हराम काम यानी जिना तक पहुंचाने वाले हैं।
حدیث میں ان سب کو زنا کہا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، آنکھوں کا زنا نامحرم کو دیکھنا، زبان کا زنا اس سے بات کرنا، نفس ناجائز عمل کی خواہش اور طلب پیدا کرتا ہے اور شرم کا اس کو پورا کر دیتا ہے۔ اس حدیث میں زنا تک پہنچانے والے اعمال کو بھی زنا سے تعبیر کیا گیا ہے۔ جو تیسرا سوال ہے اس کا جواب کچھ اس طرح سے ہے، کسی نوجوان لڑکے یا لڑکی سے ایسی نازیبا اور ناشائستہ حرکتیں سرزد ہو جائیں اور کسی دوسرے شخص کو ان کا پتہ چل جائے تو اسے ان کی تشہیر کرنے اور دوسروں میں اس کا چرچا کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسروں کے عیوب کی پردہ پوشی کرنے کی تلقین کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی، اللہ تعالیٰ روز قیامت اس کی پردہ پوشی کرے گا۔ شروع میں خود اس نوجوان لڑکے یا لڑکی کو سمجھانے بجھانے اور ان کے سامنے ان قبیح حرکتوں کی شناخت بیان کرنی چاہیے۔ اگر ایک سے زائد بار سمجھانے کے باوجود وہ ان حرکتوں سے باز نہ آئے تو اس کے والدین کو یہ باتیں بتائی جا سکتی ہیں، یا اگر اس کا تعلق کسی دینی جماعت سے ہو تو ذمہ دار کو بھی اس کی اطلاع دی جا سکتی ہے۔ جو چوتھا سوال ہے اس کا جواب کچھ اس طرح سے ہے، ماں باپ کو اپنی اولاد کے معاملے میں بہت زیادہ حساس اور فکر مند رہنا چاہیے۔ سوشل میڈیا کی وجہ سے نوعمری میں غلط کاموں میں مبتلا ہونے کا بڑا اندیشہ رہتا ہے۔ انہیں اپنے بچوں کی دینی تربیت ہمہ وقت کرنی چاہیے، انہیں برابر نصیحت کرتے رہنا چاہیے اور ان کے سامنے ممکنہ برائیوں کی سماجی، اخلاقی، نفسیاتی اور دینی اعتبار سے قباحت اور شناعت بیان کرتے رہنا چاہیے۔ پھر اگر بچوں کے کسی برے کام میں مبتلا ہو جانے کا خود انہیں پتہ چل جائے یا کوئی دوسرا شخص انہیں اس کی خبر دے تو ان کی اصلاح کی فکر کرنی چاہیے۔ سمجھانے بجھانے سے آگے بڑھ کر کبھی تنبیہ، سرزنش اور ڈانٹ ٹپٹ سے بھی کام لیا جا سکتا ہے، لیکن اس معاملے میں احتیاط ملحوظ رہے کہ ڈانٹ ڈپٹ کا الٹا اثر ہوتا ہے اور بچے سرکش اور باغی ہو جاتے ہیں۔ بہرحال جہاں تک ہو سکے والدین کو اپنے بچوں کی اصلاح اور تربیت سے غافل نہیں رہنا چاہیے۔ اور جو پانچواں سوال ہے وہ انتہائی ضروری ہے، کیونکہ ایک شادی شدہ مرد کا زنا کرنا یا کسی ایسی تعلق میں پڑنا اس کی سخت سزا ہے، کیونکہ زنا اگر کسی غیر شادی شدہ سے سرزد ہو جائے تو اس کو اسلام میں 10 کوڑے مارے جاتے ہیں، اور اگر شادی شدہ سے ہو جائے تو اس کو گڑھا کھود کر اس میں پھینک کر تب تک پتھر مارے جاتے ہیں کہ وہ مر جائے۔ ازدواجی زندگی کی بنیاد شوہر اور بیوی کے درمیان اعتماد پر استوار ہوتی ہے۔ اگر اعتماد اٹھ جائے تو خوشگواری باقی نہیں رہ سکتی، بلکہ شکوہ شکایات، دوریاں، تلخیاں اور گھریلو جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، جن کا خاتمہ علیحدگی پر ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں نیک عورتوں کا یہ وصف بیان کیا گیا ہے۔ سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، پس نیک عورتیں عطائت شار ہوتی ہیں اور مردوں کے پیچھے اللہ کی حفاظت اور نگرانی میں ان کے حقوق کی حفاظت کرتی ہیں۔ عورت بھی اپنے شوہر سے اس کی امید رکھتی ہے کہ اس کے تعلقات نامحرم عورتوں سے نہ ہوں اور وہ ان سے کسی طرح کا ناجائز ربط و ضبط نہ رکھے۔ کسی شادی شدہ مرد یا عورت کا غیر عورت یا مرد سے کھلے یا چھپے طور پر ناجائز تعلق رکھنا شرعی طور پر جائز نہیں ہے، اور یہ اپنے جوڑے سے بے وفائی ہے۔ اگر یہ ثابت ہو جائے تو اس کی بنیاد پر طلاق یا خلا کا مطالبہ کرنا جائز ہوگا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور آپ مومن عورتوں سے فرما دیں کہ وہ بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کیا کریں اور اپنی آرائش و زبائش کو ظاہر نہ کیا کریں سوائے اسی حصہ کے جو اس میں سے خود ظاہر ہوتا ہو، اور وہ اپنے سروں پر اوڑھے ہوئے دوپٹے اور چادریں اپنے گرے بانوں اور اپنے سینوں پر ڈالے رہا کریں، اور وہ اپنے بناؤ سنگار کو کسی پر ظاہر نہ کیا کریں سوائے اپنے شوہروں یا اپنے باپ دادا یا اپنے شوہروں کے باپ دادا کے، یا اپنے بیٹوں یا اپنے شوہروں کے بیٹوں، یا اپنے بانجوں یا اپنے بھائیوں یا اپنے بھتیجوں یا اپنے بانجوں کے، یا اپنی ہم مذہب مسلمان عورتوں یا اپنی مملوکہ باندیوں کے، یا مردوں میں سے وہ جو خدمت گزار، جو خواہش و شہوت سے خالی ہوں، جو کم سینی کے باعث ابھی عورتوں کی پردہ والی چیزوں سے آگاہ نہیں ہوتے، یہ بھی مستثنا ہے۔ اور نہ چلتے ہوئے اپنے پاؤں زمین پر اس طرح مارا کریں کہ پیروں کی چھنکار سے ان کا وہ سنگار معلوم ہو جائے جسے وہ حکم شریعت سے پوشیدہ کیے ہوئے ہیں۔ اور تم سب کے سب اللہ کے حضور
توبہ کرو اے مومنو تاکہ تم ان احکام پر عمل پیرا ہو کر فلاح پا جاؤ۔ اسلام میں وہ رشتے جن سے عورت کا پردہ نہیں ہے وہ یہ ہیں: باپ، بھائی، چچا، ماموں، شوہر، سسر، بیٹا، پوتا، نواسا، شوہر کا بیٹا، داماد، بھتیجا، بھانجا، مسلمان عورتیں، کافر باندی، ایسے افراد جن کو عورتوں کے بارے میں کوئی علم نہیں، مثلا چھوٹے بچے جن کو بھی یہ سمجھ نہیں کہ عورت کیا ہے، جسے مرد اور عورت میں فرق ہی نامعلوم ہو۔ ان میں سے باپ، بھائی، چچا، ماموں، سسر، بیٹا، پوتا، نواسا، شوہر کا بیٹا، داماد، بھتیجا اور بھانجا محرم ہیں۔ نامحرم رشتہ دار یعنی وہ رشتہ دار جن سے پردہ فرض ہے وہ درج ذیل ہیں: خالہ زاد، ماموں زاد، چچا زاد، پھوپھی زاد، دیور، جیٹ، بہنوئی، نندوئی، خالو، پھوپھا، شوہر کا چچا، شوہر کا ماموں، شوہر کا خالو، شوہر کا پھوپھا، شوہر کا بھتیجا، شوہر کا بھانجا۔